کہ ایک دور آئی اسی بھی خاص آسے بسم اللہ جوانی تو چانتے وکھری کائی نہیں ہے جھوٹا لذت دہار تے امدائے ایک دور آئی اسی بھی خاص آسے بہت خاص آسے سانو عام کی توئی مڑ چھوڑ گیا ہوں بسم اللہ حضور بہت شکریہ دعا دا انعام آ گیا صحیح ایک دور آئی اسی بھی خاص آسے بہت شکریہ قبلہ ملک بابر سنگلہ سے بہت نوازش ایک دور آئی اسی بھی خاص آسے سانو عام کی توئی مڑ چھوڑ گیا ہوں اور ساڑے ملدی کہنو بھول کائی نائی بے دام کی توئی مڑ چھوڑ گیا ہوں چدرر صاحب اسا آقب پتھر مزاجانو پہلے رام کی توئی پہلے رام کی توئی مڑ چھوڑ گیا ہوں بھائی جان دنگی ساج بنا کے بے دردہ بدنام کی توئی مڑ چھوڑ گیا ہوں بہت شکریہ جناب خضر عباس کھوکر صاحب پوری سنگت سمیت استاد محمد علی وینیوال صاحب جناب محترم مار ریاض سپرا صاحب حوصلہ افزائی بہت شکریہ میری لسنی اگلے خوبصورت شاعر بسم اللہ جی بہت نوازش جناب پیر خضر دھوکا صاحب بلکہ ملک اسمت سگلہ صاحب نو ملوز خاطر رکھ دے ہویا ایک نکہ سارا کتا سوالیا او تیر نظران دے کاس چھوڑیندہ ہے او تیر نظران دے کاس چھوڑیندہ ہے تے پان آدامان دی چاس چھوڑیندہ ہے میں پوچھنا آقب جو چاندہ کی ہی ہیں دسیندہ کائی نہیں تھی ہاس چھوڑیندہ ہے توڑیاں بھرپور تاریاں خوبصورت لکھاری بسم اللہ جی بہت شکریہ ملک جی اللہ تو انہوں سلامت رکھے کہ مصف پہ رہیں تمن لینا نظارے قید کر سکنا ہے جیو صدا سلامت رہو بسم اللہ راوی دے غیور بس دے صحیح مصور ہیں تمان لائنا بسم اللہ کرن جی مرشد زادہ بہت شکریہ بہت مہربانی صحیح مصور ہیں تمان لائنا نظارے قید کر سکنائیں عجوبے کل زمانے دے بھی سارے قید کر سکنائیں منافع قید کر سکنائیں خسارے قید کر سکنائیں تو اپنے فند کاغذ تے ستارے قید کر سکنائیں میں عقب ساہ بھی لکھ دینا میں عقب ساہ بھی لکھ دینا تو بس اتنا چا دس مہینوں اور میرے دل برد یکھیاں دے اشارے قید کر سکنا ہے بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ صحیح مرشد علی بہادر شاہ بسم اللہ بسم اللہ جی پیر ڈاکٹر مزمل شاہ شیرازی صاحب خصوصی شکریہ خصوصی شفقت جناب بسم اللہ جی مرشد زادہ بہت شکریہ بہت مہربانی صحیح میری لس داغلا شاعر مہمان شاعر شروع ہو گئے مہمان شاعر شروع ہو گئے مار قاسم کالوانا صاحب انانو قید کر کے میں تیرے دربار تک آندہ ہے سگلا صاحب انانو قید کر کے میں تیرے دربار تک آندہ ہے اور دل مجرم نوائج تیرے کجل دی دار تک آندہ ہے تو نازک ہے میرا قاتل تینو تکلیف نہ ہوئے اسے پاروں میں سر اپنا تیری تلوار تک آندہ ہے بسم اللہ جی ملک بابر سگلا صاحب بہت شفقت